अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ईरान और इसराइल के बीच जंग लगातार जारी है और आज चौथा दिन है और ईरान इसराइल के हर हमले का पूरी कुव्वत के साथ जवाब दे रहा है। और ईरान का जो हमला इसराइल पर हो रहा है वो पूरी दुनिया को दिख रहा है। पूरी दुनिया में इसराइल की तबाही और बर्बादी की तस्वीरें वायरल हो रही है। अब सवाल यह है कि अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा है, इसके बावजूद ईरान के पास इतनी जंगी ताकत कहाँ से आ गई, ईरान किस तरह के हथियारों का इस्तेमाल कर रहा है और ईरान को किन देशों ने यह हथियार दिया है। इस वीडियो में इसी पर बातचीत करेंगे और जानेंगे ईरान की आर्मी की ताकत क्या है और इजराइल की आर्मी की ताकत क्या है। तो इस वीडियो को मुकम्मल देखिए और आपसे दरख्वास्त है कि मिल्लत टाइम्स को सब्सक्राइब कर लीजिए। किसी भी मुल्क की जो आर्मी है वो तीन तरह की होती है, एक ग्राउंड आर्मी, दूसरी एयर फोर्स और तीसरी नेवी। पहले का जो ज़माना था उस ज़माने में ग्राउंड आर्मी की सबसे ज़्यादा वैल्यू होती थी। उसके बाद नेवी का ज़माना आया कि जिसके पास जितनी बहरी ताकत होगी या जिसकी नेवी जितनी ज़्यादा मजबूत होगी उसकी जीत होगी। और खिलाफत उस्मानिया की यही वो ताकत थी जिसकी वजह से ब्रिटिश एम्पायर को लंबे अरसे तक खिलाफत उस्मानिया के मुकाबले में फ़तह और जीत नहीं मिल सकी। और जो नया ज़माना है या कह लीजिए पिछले 150 सालों से एयरफोर्स की लड़ाई बहुत ज़्यादा हावी हो चुकी है और जिस मुल्क की एयरफोर्स मजबूत है, फ़िज़ाई आर्मी जिसकी सबसे ज़्यादा ताकतवर है, उसी को कामयाबी मिल रही है। तो आइए आपको पूरा बताते हैं कि ग्राउंड आर्मी की क्या सूरत हाल है, ईरान और इजराइल की बजट किसका कितना है, नेवी की क्या ताकत है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं मैन पावर से। जो मैन पावर है उसमें ईरान आगे है। ईरान की टोटल आबादी है 89 मिलियन यानी 8 करोड़ से ज़्यादा। और जो इजराइल है इसकी टोटल आबादी है 9.4 मिलियन यानी तकरीबन 90 लाख से ज़्यादा। तो ईरान की आबादी ज़्यादा है। उसके बाद ईरान की जो एक्टिव आर्मी है ग्राउंड आर्मी उसकी तादाद है 5,80,000। इजराइल की जो आर्मी है उसकी तादाद है 1,70,000। रिज़र्व आर्मी हर मुल्क के पास होती है ताकि ज़रूरत पड़ने पर रिज़र्व आर्मी का इस्तेमाल किया जा सके। ऐसे उमूमन आर्मी में उसका शुमार नहीं होता है लेकिन उनकी पूरी ट्रेनिंग होती है। रिज़र्व आर्मी जो ईरान के पास है वो 3,50,000 है और जो इजराइल के पास है वो 4,60,000 यानी यहाँ इजराइल आगे है। उसके बाद ईरान के पास एक और फोर्स है और ये फोर्स ईरान में इनकलाब के बाद आई है। पहले ये फोर्स नहीं थी जिसको पासदारान इनकलाब कहते हैं या IRGC यानी ईरानी रेवोल्यूशनरी गार्ड कोर्प्स। तो ये इजराइल की सबसे बड़ी ताकत है जिसकी तादाद 2 लाख से ज़्यादा है। इजराइल के पास ऐसी कोई आर्मी नहीं है लेकिन यह भी है कि इजराइल के हर शहरी को कहा जाता है कि उसका पासपोर्ट उसी वक्त बनेगा जब तक वो आर्मी की ट्रेनिंग नहीं लेगा और वॉलंटरी इजराइल के हर शहरी को आर्मी की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। इसी तरह ईरान में भी उसूल मौजूद है कि वहाँ के शहरियों को आर्मी की ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। आइए ये जानते हैं कि डिफेंस का जो बजट है आर्मी पर कौन मुल्क कितना खर्च कर रहा है। तो ईरान का डिफेंस का जो बजट है वो 6 या 7 बिलियन डॉलर है। इजराइल का 24 बिलियन डॉलर है यानी ईरान से 3 गुना ज़्यादा। ईरान अपनी जीडीपी का 2.3% डिफेंस पर खर्च करता है और जो इजराइल है वो अपनी जीडीपी का 4.5% खर्च करता है जीडीपी पर। तो इजराइल का जो बजट है वो बहुत बढ़ा हुआ है और जो ईरान का बजट है वो बहुत कम है इस मामले में। अब ये जानते हैं कि एयर फोर्स जो आज के दौर की सबसे बड़ी आर्मी मानी जाती है, इसी से किसी मुल्क को जीत मिलती है या किसी की हार होती है। तो एयर फोर्स में किसका पलड़ा भारी है? ग्राउंड आर्मी में ईरान का पलड़ा भारी था। एयरफोर्स की अगर आप बात करेंगे तो टोटल एयरक्राफ्ट ईरान के पास 551 है और इजराइल के पास 612 है। एयरक्राफ्ट की तादाद में नंबर में इजराइल आगे है। उसके बाद फाइटर जेट्स ये सबसे ज़्यादा अहम होते हैं क्योंकि फाइटर जेट से जंगी जहाज़ों से लड़ाई होती है। जंगी जहाज़ किसी भी मुल्क की सरहद में दाखिल होते हैं, बम गिराते हैं, टारगेट को अचीव करते हैं, वापस लौट आते हैं। ईरान के पास जो टोटल फाइटर प्लेन है या कह लीजिए फाइटर जेट्स उसकी तादाद 196 है। कुछ रिपोर्ट में 300 का भी तस्करा है और ये ज़्यादातर रूस के बने हुए हैं। ये पुराने जनरेशन के हैं, लेटेस्ट नहीं हैं। इनके पास स्टील टेक्नोलॉजी नहीं है और MiG-29 है, F-14 है या सुखोई 24 है। इजराइल के पास कुल फाइटर प्लेन जंगी जहाज़ 362 है और उसमें F-15 है, F-16 है, F-35 है और ये तमाम के तमाम जो फाइटर प्लेन हैं वो
امریکہ کے بنے ہوئے ہیں اور ان کی خوبی یہ ہے کہ اسٹیلتھ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ یہ فضا سے میزائل لانچ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یہ رڈار میں نہیں آ پاتے, ان کو نہ نظر آنے والا جنگی جہاز کہا جاتا ہے. تو یہ اسرائیل کے ان جہازوں کی خوبی ہے جو امریکہ نے دے رکھا ہے, اور اسی وجہ سے اسرائیل کو فضائی دنیا میں ایک طرح سے برتری حاصل ہے. اس کے بعد اسٹیلتھ ایئر کرافٹ جو ہے وہ ایران کے پاس نہیں ہے, نن, لیکن 40 سے زیادہ اسرائیل کے پاس ہے, اور وہ کیا ہے, F-35 ہے. جو آرمی ہے, گراؤنڈ فورسز ہے, گراؤنڈ فورسز میں جو گاڑیاں استعمال ہوتی ہے ان کا کیا نمبر ہے, کس کے پاس کیا ہے, تو وہ دیکھ لیجئے. گراؤنڈ فورسز میں جو مین بیٹل ٹینکس ہے وہ ایران کے پاس 1650 ہے جس کا نام ذوالفقار ہے. اسرائیل کے پاس یہ 1700 ہے جس کو مرکاوا ٹینک کہا جاتا ہے. اس کے بعد آرمڈ وہیکلز جو ہے, یعنی آرمی کو لے جانے والی گاڑیاں, آرمی کے ساز و سامان کو لے جانے والی گاڑیاں, تو یہ ایران کے پاس صرف 2300 ہے اور اسرائیل کے پاس یہ 6000 ہے. اس کے بعد آرٹلری سسٹمز جو ہے تو یہ ایران کے پاس 2400 سے زیادہ ہے اور یہ ایران کے پاس 1500 سے زیادہ ہے. اس کے بعد جو نیوی ہے یا کہہ لیجئے نیول فورسز جو ہے اس میں کس کی کتنی طاقت ہے, تو سب مرین جو ہے وہ ایران کے پاس 3 ہیں, اسرائیل کے پاس 5 ہے اور یہ ڈولفن ہے, ان کے پاس نیوکلیئر پاور بھی ہے, یہ اس کی خوبی ہے. اس کے علاوہ جو ورشپ پیٹرول بوٹس ہے وہ ایران کے پاس 100 سے زیادہ ہے اور ایران کے پاس معاف کیجیے گا, ایران کے پاس وہ 100 سے زیادہ ہے, یہ رہا. اور جو اسرائیل ہے اس کے پاس 65 سے زیادہ ہے, لیکن یہ جو اسرائیل کا ہے یہ ماڈرن ہے, میزائل ہے, اس کے اندر اچھی خاصی خوبی ہے. جو نیول بیسز ہے تو وہ پرشین گلف ہے اور گلف آف عمان ہے, اور جو اسرائیل کا ہے وہ حیفا ہے اور اشدود ہے. تو یہ دونوں ملکوں کی جو نیوی کی طاقت تھی, آرمی کی طاقت تھی اور گراؤنڈ آرمی, یہ تینوں ایک ساتھ میں نے آپ کو بتانے کی کوشش کی ہے. اور اس میں جو جدید ٹیکنالوجی ہے جو موجودہ زمانے کے اعتبار سے ہے ایئر فورس میں, اس میں اسرائیل یقینی طور پر آگے ہے. لیکن ایران کی جو سب سے بڑی طاقت ہے جس کے دم پر ایران امریکہ کو چیلنج کرتا ہے, اسرائیل کو دھمکی دیتا ہے, اور ایران صرف دھمکی نہیں دیتا ہے بلکہ اس نے ثابت کر دکھایا ہے, وہ میزائل کی طاقت ہے. ایران کے پاس جس طرح کے میزائل ہیں اس طرح کے میزائل اسرائیل کے پاس نہیں ہیں, اور حالیہ دنوں میں ایران نے اسرائیل میں جو تباہی مچائی ہے اپنے انہی میزائلوں کی وجہ سے. ایران کے پاس 3 طرح کے میزائل ہیں. ایک میزائل وہ ہے جو شارٹ رینج کے ہیں, دوسرے میزائل وہ ہیں جو میڈیم رینج کے ہیں, اور تیسرے میزائل وہ ہیں جو لانگ رینج کے ہیں. اس کے علاوہ کروز میزائل بھی ایران کے پاس موجود ہے. اسرائیل کے پاس بھی کچھ میزائل موجود ہیں, لیکن ایران کا جو پلڑا ہے میزائل کی دنیا میں وہ آگے ہے, اور میزائل کی لڑائی میں ایران کا مقابلہ اسرائیل یا آس پاس کا کوئی بھی ملک نہیں کر سکتا ہے. ایران کے پاس ایک میزائل ہے فتح, جس کی جو رینج ہے 300 کلومیٹر ہے, یعنی 300 کلومیٹر سے زیادہ میزائل جا سکتے ہیں, حملہ کر سکتے ہیں. فتح 313 جو ایران کا میزائل ہے اس کی رینج 500 کلومیٹر ہے. اس کے بعد ذوالفقار جو میزائل ہے ایران کا, اس کی جو رینج ہے وہ 700 کلومیٹر ہے. اس کے بعد یہ ڈیس فل جو میزائل ہے ایران کا, اس کی جو رینج ہے 1000 کلومیٹر ہے. اس کے بعد جو راڈ 500 ایران کا میزائل ہے اس کی جو رینج ہے 500 سے زیادہ کلومیٹر کی ہے. اس کے بعد ایران کا ایک اور اہم میزائل ہے جس کو خیبر شکن کہا جاتا ہے, اور واقع خیبر کی طرف یہ میزائل منسوب ہے, جس کی جو رینج ہے 1400 کلومیٹر سے زیادہ ہے. تازہ رپورٹ کے مطابق اس میزائل کی جو رینج ہے وہ تقریباً 2000 کلومیٹر ہو چکی ہے. اور خیبر کا واقعہ آپ جانتے ہیں کہ دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک جنگ ہوئی تھی, اور یہ جنگ یہودیوں کے ساتھ ہوئی تھی. یہودیوں کا خیبر میں قلعہ تھا اور وہاں یہودی شرارت کرتے تھے, مسلمانوں کے خلاف فتنہ پھیلاتے تھے, اور یہودیوں کی ہمیشہ یہ پرانی عادت رہی ہے کہ سامنے کی لڑائی میں کبھی بھی یہودی نہیں جیت سکے ہیں. ہمیشہ انہوں نے فتنہ پھیلانے کا کام کیا ہے, دوسروں کو اکسانے کا کام کیا. تو وہاں بھی یہودی یہی کر رہے تھے خیبر میں اپنے قلعہ کے اندر رہ کر کے. تب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کے ساتھ جنگ کرنے کا حکم دیا. اسلامی فوج آ گئی لیکن جیت نہیں مل رہی تھی. کئی دن گزر گئے, قلعہ فتح نہیں ہو رہا تھا, اس کا دروازہ نہیں ٹوٹ رہا تھا. تب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلامی فوج کا سپہ سالار یعنی کمانڈر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بنایا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان دنوں بیمار تھے,
ان کی آنکھوں میں شدید درد تھا، اس کے باوجود اللہ کے رسول نے ذمہ داری دی اور اللہ کے رسول نے لعاب مبارک آنکھ پر لگایا اور ان کا درد بھی زائل ہو گیا۔ حضرت علی خیبر کے قلعہ کی طرف جاتے ہیں، ہاتھ لگاتے ہیں اور خیبر کا جو قلعہ پورا کا پورا ٹوٹ جاتا ہے، پوری فوج قلعے میں داخل ہو جاتی ہے اور مسلمانوں کو شاندار جیت ملتی ہے۔ تو اس واقعے کی طرف منسوب کر کے ایران نے اپنی اس میزائل کا نام رکھا ہے خیبر شکن۔ ابھی تک ایران نے اسرائیل پر حملہ کیا ہے اور جن میزائلوں کا استعمال کیا ہے، اس میں فتح میزائل کا استعمال کیا ہے، ذوالفقار میزائل کا استعمال کیا ہے، لیکن یہ جو خیبر شکن میزائل ہے اس کا استعمال ابھی تک ایران نے نہیں کیا ہے۔ یہ جو خیبر شکن میزائل ہے اس کی جو رینج اب 2000 کلومیٹر کے آس پاس ہے اور اس سے بہت بڑی تباہی مچ سکتی ہے، اس کے میں بہت زیادہ بم ہوتا ہے، تو اس کی وجہ سے بہت بڑی تباہی ہوگی۔ اور ایران نے کہا ہے کہ اگر اسرائیل کا حملہ نہیں رکا تو اب خیبر شکن کا استعمال بھی اسرائیل کے خلاف ایران کرے گا۔ جو میڈیم رینج کی میزائل ہے ایران کی، اس میں سے ایک شہاب ہے، شہاب 3، جس کی جو رینج ہے وہ 1300 سے 2000 کلومیٹر ہے۔ اس کے بعد عماد ہے، اس کی جو رینج ہے 1700 کلومیٹر ہے۔ اس کے بعد غدر ہے جس کی رینج 2000 کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ اس کے بعد یہ سجل ہے جس کی جو رفتار ہے وہ 2000 سے 2500 کلومیٹر تک ہے، اور اسرائیل کا جو فاصلہ ہے ایران سے وہ 1600 کلومیٹر کا ہے، اس سے زیادہ کا نہیں، اور 2500 کلومیٹر تو اسرائیل سے بھی آگے چلا جائے گا۔ اس کے بعد لانگ رینج کا جو میزائل ہے ایران کا، اس کی بھی ذرا تفصیل دیکھ لیجئے۔ لانگ رینج کے میزائل میں سب سے پہلا ہے خرامشر۔ خرامشر جو ہے اس کی جو رینج ہے یہ ہیوی پلے لوڈ ہے، یعنی جس طرح ایک جنگی جہاز میں، فائٹر پلین میں بہت زیادہ بموں کو رکھا جا سکتا ہے، میزائل کو رکھا جا سکتا ہے اور اس کو کہیں بھی جا کر کے گرایا جا سکتا ہے۔ اور جنگی جہاز میں فائٹر ہوتا ہے، معاف کیجیے گا پائلٹ ہوتا ہے، وہ پائلٹ لیس نہیں ہوتا ہے، لیکن یہ خرامشر جو یہ میزائل ہے ایران کا تو یہ ہیوی پے لوڈ ہے، اس میں کوئی پائلٹ نہیں ہوگا، لیکن اس میں بہت زیادہ بموں کو رکھا جا سکتا ہے، بہت زیادہ ہتھیار کو رکھا جا سکتا ہے، اور اس کی رفتار بھی 2000 کلومیٹر سے زیادہ ہے، اور یہ کسی بھی علاقے اور شہر پر جا کر کے گر سکتا ہے، اس کا استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اور اگر ہیوی پے لوڈ کا میزائل کسی علاقے میں جا کر کے گرتا ہے، کہیں وہ ٹارگٹ کو نشانہ بناتا ہے، تو اس سے یقینی طور پر بہت بڑا نقصان ہو جاتا ہے، بہت بڑی تباہی ہوتی ہے۔ تو یہ سب سے زیادہ اہم ہے اور یہ ایران کے اس میزائل کی خوبی ہے۔ اس کے علاوہ خیبر نام کا ایک اور میزائل ہے ایران کا جو 2000 کلومیٹر کی زیادہ رفتار رکھتا ہے، زیادہ رینج رکھتا ہے، اور دراصل اسی کا یہ ڈیولپڈ ورژن ہے، اور یہ بھی ایران کی بہت بڑی طاقت ہے جس کو پوری دنیا محسوس کرتی ہے۔ اس کے بعد جو کروز میزائل ہے اس میں سومر ہے، ہویزہ ہے، نصر ہے، نور ہے، غدر ہے، ان سب کی بھی جو رینج ہے 1350 کلومیٹر ہے، نصر کی 35 کلومیٹر ہے، اس کے بعد نور کی 120 سے 170، یا جو غدیر ہے اس کی 300 کلومیٹر ہے۔ تو یہ جو ایران کا پاور ہے اپنے آپ میں بہت زیادہ اہم ہے، اس کی بہت زیادہ ویلو ہے۔ اس کے علاوہ جو ایران کا ایئر ڈیفینس سسٹم ہے جس کے ذریعے ایران کسی بھی حملے سے اپنے آپ کو بچا سکتا ہے، کسی بھی جنگی جہاز کو گرا سکتا ہے، تو وہ جو ایران کے پاس ہے اس میں ہے سرفیس ٹو ایئر میزائل ہے، اس کے علاوہ باور 737 ہے، اس کے بعد تلاش سسٹم ہے۔ تو اس طرح کے میزائل بھی ایران کے پاس موجود ہے جو اس کی طاقت کو بڑھاتے ہیں۔ اسرائیل کے پاس جو میزائل ہے آپ اس کو دیکھیے، اسرائیل کے پاس جو میزائل ہے اس میں جری چول 1 ہے جس کی جو رینج ہے یہ 500 سے 750 کلومیٹر ہے، میڈیم بیلسٹک ٹائپ ہے یہ بھی۔ اس کے علاوہ جو جیروچیل ہے اس کی ایک اور میزائل ہے، اس کی جو رینج ہے وہ 1500 سے 1800 کلومیٹر تک ہے۔ اس کے بعد اسی کا ایک اور ہے، لیکن ان سب میں کیا ہے کہ سارے جو ہے یہ نیوکلیئر کیپیبل ہے، یعنی نیوکلیئر طاقت کا جو میزائل ہوتا ہے یا ایٹمی بم رکھ کر کے جن میزائلوں کو بنایا جاتا ہے یہ سارے اس طرح کے میزائل ہیں، تو ان میزائلوں کا استعمال ایسے عام حالت میں نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو میزائل ہے جیسے وہ دلیہ میزائل ہے، ایئر ٹو ایئر سرفیس ہے، جی پی ایس گائیڈڈ ہے، یعنی وہ ایئر ٹو فضا سے زمین پر مار کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ اس میں جی پی ایس گائیڈڈ ہے، مطلب وہ لوکیشن کو تلاش کر سکتا ہے، لوکیشن کو سرچ کر سکتا ہے۔ اس کے علاوہ
पोपी मिज़ाइल है जो एयर टू सरफेस है। तो इस तरह के मिज़ाइल हैं ईरान के पास, माफ़ कीजिएगा इज़राइल के पास, लेकिन ईरान जैसा मिज़ाइल नहीं है। ये लोरा नाम का एक मिज़ाइल है ईरान का जो ग्राउंड लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिज़ाइल कहलाता है। उसकी जो रेंज है 400 किलोमीटर की है। इज़राइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा अहम माना जाता है, और एयर डिफेंस सिस्टम में क्या है, आयरन डोम है, डेविड सेलिंग है, और कुछ दूसरे हैं जिसको मैं आगे आपको तफसील से बता रहा हूँ कि ये कितना ज़्यादा अहम है इज़राइल का ये जो एयर डिफेंस सिस्टम है और कैसे इज़राइल उसका इस्तेमाल करता है। तो इज़राइल का जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो 3 लेयर में मौजूद है। अगर पहला नहीं काम किया तो दूसरा काम करता है, दूसरा काम नहीं किया तो तीसरा काम करता है। इतना सारा इज़राइल का एयर डिफेंस सिस्टम मजबूत है। उसका पहला है द आयरन डोम, दूसरा है डेविड्स सेलिंग, और तीसरा है एरो सिस्टम। और हाल ही में अमेरिका ने अपना ठाट भी दे दिया है जो दुनिया का सबसे बड़ा और एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम कहलाता है। तो आयरन डोम जो है वो 70 किलोमीटर की रेंज के हमले को रोक देता है, और ज़्यादातर हमास रॉकेट से जो हमला करती है इज़राइल पर तो उसमें इसी आयरन डोम का इस्तेमाल होता है। उसके बाद ये दूसरा है डेविड सेलिंग, इसकी जो रेंज है 300 किलोमीटर यानी 186 माइल। मतलब इसका समझे कि इज़राइल पर कोई हमला हो रहा है तो इज़राइल अपनी सरहद से 300 किलोमीटर दूर जाकर ही उस मिज़ाइल को, उस हमले को अपने इस आयरन डोम से रोक सकता है। उसके अलावा ये एरो सिस्टम है जिसकी जो रेंज है 24 किलोमीटर ज़्यादा है, यानी ईरान की तरफ अगर कोई हमला हुआ तो ये जो डिफेंस सिस्टम है 2400 किलोमीटर दूर फ़िज़ा में जा कर के ईरान की तरफ, माफ़ कीजिएगा इज़राइल की तरफ आने वाले मिज़ाइल को, जहाज़ को ये रोक सकता है, ड्रोन को मार गिरा सकता है। ये इसकी जो है कैपेसिटी है, ताकत, यानी इतना एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम मौजूद है इज़राइल का। और लेबनान का जो फासला है सिर्फ 150 किलोमीटर का, बैरूत 132 किलोमीटर, और यहाँ पर ये आप देख लीजिए कि जो तेहरान ईरान है उसका फासला है 1600 किलोमीटर का इज़राइल से। तो ईरान के आयरन डोम के पास से ताकत है, एक कैपेसिटी और सलाहियत है कि अगर ईरान से कोई भी मिज़ाइल इज़राइल की तरफ जाता है तो इज़राइल का एयर डिफेंस सिस्टम सीधे उसे रोक दे, नाकाम बना दे। पहले ये नाकाम बनाएगा जो एरो सिस्टम्स है, अगर इससे बच गया तो ये नाकाम बना सकता है, इससे भी बच गया तो ये नाकाम बना सकता है। तो 3 लेयर में इस तरह इज़राइल का एयर डिफेंस सिस्टम काम करता है। और इसके अलावा भी जब भी इज़राइल पर कोई ईरान अटैक करता है तो इराक़ में उसको इंटरसेप्ट करने की कोशिश की जाती है, यूएई की तरफ से इंटरसेप्ट करने की कोशिश की जाती है, जॉर्डन की तरफ से की जाती है। इन सब से बच जाने के बाद फिर ये 3 एयर डिफेंस सिस्टम उसे इंटरसेप्ट करने की कोशिश करते हैं। इसके बावजूद भी ईरान का मिज़ाइल इज़राइल की सरहद में पहुंच गया और उसने जो तबाही मचाई है उसकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देखिए और लगातार आप देख रहे हैं। और इससे साफ है कि जंगी ताकत में कोई किसी से कम नहीं है। इज़राइल का जो कुछ है, इज़राइल का जो मिज़ाइल है, उसकी जो टेक्नोलॉजी है अपनी है, ख़ुद साख्ता है। ईरान को चीन ने भी कोई जंगी जहाज़ नहीं दे रखा है। मुमकिन है अब ईरान पाकिस्तान की तरह चीन से जंगी जहाज़ या फ़ाइटर प्लेन को ख़रीदे, क्योंकि ईरान के पास जो मौजूदा जंगी जहाज़ हैं, जो फ़ाइटर प्लेन हैं, वो किसी काम के नहीं हैं। और वो ईरान उस जंगी जहाज़ के इस्तेमाल करके इज़राइल को पीछे हटने पर मजबूर नहीं कर सकता, लेकिन ईरान ने अपने मिज़ाइलों से इज़राइल को पीछे हटने पर मजबूर किया है। और इज़राइल लगातार ये दावा कर रहा है कि एयर स्पेस में, फ़िज़ा में इज़राइल की जो गलबा है, उसका जो असर रसूख है वो बाकी रहेगा, उसको हटाया नहीं जा सकता। ईरान ने मिज़ाइल से इज़राइल के इस दावा को गलत साबित कर दिया है, इज़राइल के इस तकब्बुर और गुरूर को खाक में मिला दिया है। दूसरी तरफ इज़राइल के पास जितने फाइटर प्लेन हैं वो सारे के सारे अमेरिका के दिए हुए हैं, उसका अपना कुछ भी नहीं है। ईरान की दूसरी प्रॉब्लम यह है कि ईरान के आसपास जो ममालिक हैं वो ऐसे ममालिक हैं जहां अमेरिका के एयरबेस मौजूद है और अमेरिका इज़राइल को पूरी तरह सपोर्ट करता है। तो ईरान हर तरह का ख़तरा मोल लेकर के भी हिम्मत के साथ डटा हुआ है, मुकाबला कर रहा है और लगातार वो इज़राइल को जवाब दे रहा है। वरना आसान नहीं है इज़राइल से मुकाबला करना, इज़राइल के जुल्म को रोकना। और मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे ये जो ईरान है चारों तरफ से घिरा हुआ है और उसके बावजूद मुकाबला कर रहा है। आप इस नक्शा को देखिए, ये जो है वो ईरान है और ईरान के आसपास जो ममालिक है वो ज़्यादातर मुस्लिम ममालिक है। ईरान की सबसे ज़्यादा जो सरहद है वो इराक़ से मिलती है, ये पूरा का पूरा इराक़ हो गया। उसके बाद ईरान की सरहद इधर आज़रबाईजान से मिलती है।
تھوڑا سا جو ایریا ہے آرمینیا سے تو نہیں ملتا لیکن بیچ میں ٹچ کرتا ضرور ہے، تو یہ آذربائیجان سے ایران کی سرحد ملتی ہے۔ اس کے بعد ایران کی جو سرحد ہے وہ کسی ملک سے تو نہیں ملتی لیکن یہ پرشین گلف ہے، تو یہ پرشین گلف ہے، اور پرشین گلف کے اس طرف بحرین ہے، یہاں قطر ہے، یہ یو اے ای ہے، یونائٹڈ عرب آف امارات ہے، اور پھر ادھر پورا سعودی عرب ہے، اس کا آگے جورڈن ہے، پھر اسرائیل آ جاتا ہے۔ تو ایران کے ساتھ عراق ہے، اور عراق میں امریکہ کا ملٹری بیس موجود ہے۔ اس کے بعد یہاں کویت ہے، کویت میں بھی امریکہ کا ملٹری بیس یعنی فوجی اڈہ موجود ہے۔ قطر میں امریکہ کا فوجی اڈہ موجود ہے۔ یونائٹڈ عرب امارات میں امریکہ کا فوجی اڈہ موجود ہے۔ سعودی عرب میں امریکہ کا فوجی اڈہ موجود ہے، جورڈن میں بھی موجود ہے، اور ادھر پھر اسرائیل تو پورا کا پورا امریکہ کی ایک طرح سے چھونی ہے، امریکہ کی پروکسی ہے ہی اسرائیل۔ تو ایران کو امریکہ چاروں طرف سے گھیرے ہوا ہے۔ ادھر خود یہ جو گلف آف عمان ہے یا پرشین گلف ہے، ادھر امریکہ کا جنگی جہاز بھی آ کر کھڑا ہو جاتا ہے، امریکہ نے اپنا جنگی جہاز بھیج بھی رکھا ہے، انگلینڈ نے بھی بھیج دیا ہے۔ تو ایران کو چاروں طرف سے گھیر رکھا ہے کس نے؟ امریکہ نے، اور ادھر اسرائیل ہے۔ تو اتنے سارے خطرات کا، مشکلوں کا سامنا کر کے بھی ایران اسرائیل پر حملہ کر رہا ہے، میزائل داغ رہا ہے، ایران پیچھے نہیں ہٹ رہا ہے، اور یہ ایران کی اپنی طاقت ہے، ورنہ زیادہ تر ممالک امریکہ کے سامنے جھک جاتے ہیں۔ امریکہ نے ایران سے ہی کہا کہ تم ہماری بات مان لو، نیوکلیئر ڈیل کا سمجھوتا ہماری شرطوں کے مطابق کر لو، لیکن ایران نہیں مانا۔ اس نے کہا کہ ہم نیوکلیئر طاقت تو حاصل کر کے رہیں گے، اور 60% سے زیادہ ایران اس مشن میں آگے جا چکا ہے۔ کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اس جنگ کے بعد ایران باضابطہ ڈکلیئر بھی کر سکتا ہے، کیونکہ اسرائیل نے ایران پر حملہ کر کے، جنگ کا آغاز کر کے ایران کو موقع فراہم کر دیا ہے۔ آپ کو کیسی لگی یہ ویڈیو؟ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے، پھر ملاقات ہوگی۔